बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नजर बद जितनी पुरानी होती है उतनी ही खतरनाक होती जाती है। इसीलिए कहा जाता है कि नजर बद ऊंट को हांडी तक और इंसान को कब्र तक पहुंचा देती है। जैसे जैसे कोई नजर बद पुरानी होती जाती है उसकी इलामत खतरनाक से खतरनाक होती जाती हैं और एक वक्त ऐसा भी आता है जब खतरनाक जादू या जिन्नात का गुमान होने लगता है। और यही वजह है कि बहुत से मरीज जादू और जिन्नात का इलाज शुरू करवा देते हैं लेकिन उनको शिफा नहीं मिलती। और शिफा मिल भी कैसे सकती है क्योंकि उनके ऊपर जादू या जिन्नात का असर नहीं होता बल्कि पुरानी नजर बद होती है। और याद रखें, बाज औकात पुरानी नजर बद का इलाज जादू या जिन्नात के मरीज से भी मुश्किल होता है, लेकिन इसका ये मतलब हरगिज नहीं कि पुरानी नजर बद का इलाज नामुमकिन है या आप पुरानी नजर बद का इलाज कर ही नहीं सकते। मोहतरम नाजरीन, आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसा आसान अमल बताएंगे कि आप ये अमल करके देखेंगे तो इंशाअल्लाह अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म से आपका सारा मसला हल हो जाएगा। याद रखें कि पुरानी नजर बद बहुत खतरनाक होती है और बहुत सी इलामात के साथ आती है। पुरानी नजर बद की इलामात में रोना, हद से ज्यादा रोना, दिमाग में हद से ज्यादा अजीब अजीब वसवसे आना, जिसकी वजह से हर वक्त परेशान रहना और डिप्रेशन होना शामिल है। छोटी छोटी बातों पर हद से ज्यादा गुस्सा आना और वो भी ऐसा शदीद किस्म का कि छोटी सी बात बड़ी बड़ी लड़ाइयों तक पहुंच जाना। पेशाब का बार बार आना, बावजूद इसके कि आपने ज्यादा पानी भी ना पिया हो, लेकिन इसके बावजूद भी आपको बार बार पेशाब आना ना रुके। और खास तौर पर रात सोते वक्त पेशाब का बार बार आना, असर के वक्त से लेकर आधी रात तक सांस की तकलीफ रहना या सीने में हद से ज्यादा घुटन होना, अचानक बहुत तेज बुखार, बहुत तेज बीमारी शुरू हो जाना और दवाई लेने के बावजूद बीमारी का दूर ना होना, जिस्म पर काले रंग के निशानात बनना या काले रंग के निशानात का एक जख्म बनना या ऐसा लगना कि यहाँ पर खून जम चुका है, चक्कर आना, बैठे बैठे अचानक आप उठें या उठे हुए आप चलना शुरू करें तो एकदम आपको चक्कर आना शुरू हो जाएं, कमर के निचले हिस्से में हद से ज्यादा पसीना आना, हद से ज्यादा गर्मी का एहसास होना, यानी गर्मी तो हो और बाकी लोगों को भी महसूस हो लेकिन आपको हद से ज्यादा गर्मी महसूस हो रही हो, दिल डूबने की कैफियत बार बार होना, हद से ज्यादा दिल डूबने की कैफियत होना, खाना पीना बिल्कुल छोड़ देना, जो चीज आपको खाने में बहुत ज्यादा पसंद हो उसको भी छोड़ देना, चेहरे का अचानक से खराब हो जाना, यानी कि आप इलाज भी करवाएं और अपना ट्रीटमेंट भी करवाएं, इसके बावजूद भी आपके चेहरे की बीमारी खत्म ना होना। मोहतरम नाजरीन, अब ये भी जान लीजिए कि नजर बद किसी इंसान को क्यों लगती है। हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, जब कोई इंसान दूसरे इंसान के पास अपने से ज्यादा हुस्न, अपने से ज्यादा कामयाबी और अपने से ज्यादा खुशी देखता है तो अपनी निगाहों के जरिए उसका हसद, उसकी हसरत उसकी निगाहों के जरिए से अगले इंसान तक पहुंच जाती है। और जब इन निगाहों के साथ शैतान का असर मिल जाता है तो ये नजर बद की इलामत में तब्दील हो जाती है और वही खूबसूरत, कामयाब और खुश इंसान चंद ही लम्हात में बदसूरत, नाकाम और नाखुश हो जाता है। हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु की खिदमत में एक शख्स हाजिर हुआ और अर्ज किया, ए अमीर खिलाफत, ए शेर खुदा, हमें कैसे मालूम होगा कि किसी इंसान पर नजर बद का वार है या नहीं। तो आप रजी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, ऐ शख्स, अगर तू जानना चाहता है कि किसी पे नजर बद लगी है या नहीं तो उसके चेहरे की तरफ देखना शुरू कर, और अगर उसके चेहरे का रंग अचानक से पीला नजर आए तो तू समझ जा कि उस पर नजर बद का वार मौजूद है। मोहतरम नाजरीन, अभी तक आपने जाना कि नजर बद की इलामात क्या क्या हो सकती हैं और इस बारे में हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु के इरशादात के बारे में भी जाना। आइए अब बात करते हैं कि नजर बद का इलाज कैसे किया जाए, पुरानी से पुरानी नजर बद का इलाज कैसे किया जाए। तो इस मकसद के लिए आपने एक माह तक अपना इलाज करना है। बेशक आप एक हफ्ते में ही ठीक हो जाएं और यकीनन इंशाअल्लाह इस इलाज से आप चंद ही दिन में बहुत बेहतरी महसूस करेंगे, लेकिन फिर भी इलाज पूरा एक महीना जारी रखना है। आपने 7 अदद बेरी के पत्ते लेने हैं जिन्हें इंग्लिश में सीडर लीव्स कहते हैं। 7 बेरी के पत्ते लेने हैं, ताजे खूबसूरत और 7 अदद बेरी के पत्ते लेने हैं और आपने एक माह के अंदर अंदर इनसे 4 मरतबा गुस्ल करना है।
اب یہاں یہ بات بھی جان لیجئے کہ جن 7 بیری کے پتوں سے آپ ایک مرتبہ غسل کر لیں گے تو دوبارہ وہی پتے غسل کے لیے ہرگز استعمال نہیں کریں گے۔ ہر بار غسل کرتے وقت آپ نے 7 عدد تازہ بیری کے پتے لینے ہیں۔ چاہے تو آپ ہر جمعرات والے دن بھی غسل کر سکتے ہیں، تو مہینے میں 4 بار جمعرات کا دن آتا ہے اور آپ 4 مرتبہ غسل کر لیں گے۔ لیکن اگر آپ غسل والا کام جمعہ کے بابرکت دن پر رکھیں تو وہ زیادہ بہتر ہوگا۔ مہینے میں 4 بار جمعہ کا دن آتا ہے تو آپ اس طرح سے 4 بار غسل کر سکتے ہیں۔ لیکن اگر آپ لگاتار 4 مرتبہ نہانا چاہتے ہیں تو لگاتار 4 دن بھی نہا سکتے ہیں۔ محترم ناظرین، جان لیجئے کہ 7 بیری کے پتوں سے غسل کیسے کرنا ہے۔ تو 7 عدد صاف ستھرے بیری کے ایسے پتے لیں جن پر کسی قسم کا کوئی نشان وغیرہ نہ ہو اور بالکل تازہ یعنی فریش ہوں۔ اچھی طرح سے ان پتوں کو تازہ پانی میں دھو لیں اور اپنی نہانے والی بالٹی یا ٹب وغیرہ کے اندر ڈال لیں۔ اب اس برتن میں نہانے کا پانی ڈالیں اور اس پانی سے غسل کر لیں۔ اسی طرح سے آپ نے مزید 3 مرتبہ یعنی کل ملا کر 4 مرتبہ بیری کے پانی سے غسل ضرور کرنا ہے۔ محترم ناظرین، یاد رکھیں کہ جب آپ 1 مرتبہ بیری کے پتوں سے غسل کر لیں گے تو ان پتوں کو گھر سے باہر پھینک دیں۔ ہرگز ان پتوں کو اپنے گھر میں نہ رکھیں، بلکہ جس قدر جلد ممکن ہو ان پتوں کو گھر سے باہر کسی بھی جگہ پر یعنی قریب یا دور کہیں بھی پھینک سکتے ہیں، لیکن گھر کے اندر نہیں رکھ سکتے۔ یہ بات بھی جان لیجئے کہ بعض لوگوں کو پہلی بار بیری کے پتوں کے ساتھ غسل کرنے سے چکر وغیرہ آنا شروع ہو جاتے ہیں، تو ایسی صورت میں آپ 1 ہفتے کے بعد ہی دوبارہ نہائیں اور اس طرح سے 4 باری مکمل کر لیں۔ اور اس کے ساتھ ہی ساتھ ایک دم آپ نے 30 دن تک روزانہ بلا ناغہ سننا ہے۔ عورتیں مخصوص ایام میں بھی یہ دم سن سکتی ہیں، لہٰذا اس دم کو سننے میں کوئی ناغہ نہیں کرنا، اور وہ دم ہے سورہ رحمان، یعنی روزانہ سورہ رحمان کی تلاوت دن میں 1 مرتبہ ضرور سننی ہے۔ 1 ماہ تک روزانہ بلا ناغہ اپنے سورہ رحمان کی تلاوت ضرور سننی ہے۔ آپ اپنی پسند اور آسانی کے مطابق ایک وقت مقرر کر لیں، رات کو سونے سے پہلے یا صبح اٹھنے کے فوراً بعد، یا جب بھی آپ کے لیے آسانی ہو ایک وقت مقرر کر لیں، اور اس وقت آپ نے روزانہ بلا ناغہ سورہ رحمان کی تلاوت سننی ہے۔ اور اس کے ساتھ ہی ساتھ اگر آپ یہ عمل بھی کر لیں تو سونے پر سہاگا ہے کہ آپ روزانہ رات کو سونے سے پہلے سورہ البقرہ کی آخری 3 آیات کی خود تلاوت کیا کریں، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان عالی شان ہے کہ جو شخص سورہ بقرہ کی آخری آیات کی تلاوت کر لے، سونے سے پہلے آخری 3 آیات کی تلاوت کر لے، تو وہ اسے تمام جنات سے، تمام شیاطین سے اور تمام بیماریوں سے بچانے کے لیے کافی ہیں۔ محترم ناظرین، آپ یہ عمل ضرور کریں، خواہ کتنی ہی پرانی نظر بد ہو، جسم میں گھر کر چکی ہو، انسان کو طرح طرح کی بیماریوں میں مبتلا کر چکی ہو، پرانی سے پرانی نظر بد مکمل طور سے ختم ہو جائے گی، اور انشاءاللہ بحکم خدا عز و جل اپنی صحت آپ روز بروز اچھی ہوتی ہوئی خود دیکھیں گے۔ مت بھولیں کہ کلام الہی یعنی قرآن پاک میں دنیا و آخرت کے راز پوشیدہ ہیں۔ قرآن مومنوں کے لیے شفا ہے، اس کا ایک ایک لفظ مومن کے دل کا سکون اور اطمینان ہے، اور جس دل اور دماغ میں قرآن کا ذکر اور قرآن کا کلام ہو تو وہاں شیاطین ٹھہر نہیں سکتے۔ کتنے ہی پرانے اثرات ہوں، قرآن کے ذکر کی برکت سے انشاءاللہ تبارک و تعالی دور ہوتے جائیں گے۔ بس ہر کام کا ایک خاص طریقہ ہوتا ہے، اور اس طریقے سے وہ کام سر انجام دیا جائے تو اس سے مطلوبہ نتائج ضرور حاصل ہوتے ہیں۔ پھر سے سماعت فرما لیں کہ بیری کے 7 عدد تازہ دم پتے اچھی طرح سے دھونے کے بعد اپنے نہانے والے برتن میں ڈال لیں اور اس میں پانی ڈال کر اس پانی سے نہا لیں۔ یہ عمل مہینہ میں 4 بار کرنا ہے۔ اس کے علاوہ روزانہ دن میں ایک وقت مقررہ پر سورہ رحمان کی تلاوت ضرور سماعت فرمائیں، اور اس کے علاوہ روزانہ رات کو سونے سے پہلے سورہ بقرہ کی آخری 3 آیات کی تلاوت خود کرنے کا اہتمام کریں۔ محترم ناظرین، جس قدر ممکن ہو اس ویڈیو کو اپنے پیاروں، دوستوں، عزیزوں کے ساتھ شیئر کریں۔ ہو سکتا ہے کہ آپ کے ایک شیئر کرنے سے کسی کی زندگی آسان ہو جائے اور اس کی پرانی سے پرانی نظر بد دور ہو جائے۔ صدقہ جاریہ سمجھ کر اس ویڈیو کو اپنے تمام کانٹیکٹس کے ساتھ ضرور شیئر کریں، کیونکہ اگر آپ کی وجہ سے کسی کی پریشانی یا ٹینشن دور ہوگی تو آپ کو بھی اس کا اجر و ثواب ضرور ملے گا۔ اللہ تبارک و تعالی سے دعا ہے کہ تمام مسلمان بھائیوں اور بہنوں کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ کشمیر، فلسطین اور اس کے علاوہ جہاں جہاں بھی مسلمانوں پر ظلم و ستم کے پہاڑ ٹوٹے ہوئے ہیں،
اللہ تبارک و تعالیٰ اپنا خصوصی کرم ان مسلمان بھائیوں اور بہنوں پر نازل فرمائے اور ان کو آزادی کی نعمت عطا فرمائے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔